बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक ऐसा गुनाह जिससे 80 साल की नेकियां बर्बाद हो जाती है। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक ऐसा गुनाह है जिससे 80 साल की नेकियां जाया और बर्बाद हो जाती है और उसके लिए दोजख में एक कुआं तैयार किया जाता है। दोस्तों, मुकम्मल तफसीलात जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और अच्छी लगे तो लाइक करें और वीडियो को दूसरे लोगों तक भी पहुंचाएं। तो चलिए मोहतरम दोस्तों, बिना देरी किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अल्लाह पाक ने ज़मीन और आसमान में बशमुल जिन्नातो इंसान जो कुछ भी पैदा किया है, हर चीज़ कुव्वते समात और कुव्वते गुआई अता फरमाई है। हर चीज़ अपनी अपनी जुबान में अल्लाह के जिक्र में मसरूफ़ हैं। ऐसी तमाम चीज़ें जो अल्लाह पाक ने पैदा की, जब उनको कोई चीज़ अता करता है तो वह उस पर शुक्र अदा करती है और जब उनको कोई तकलीफ़ पहुंचाती है तो वह उसका इजहार करती है। लेकिन यह और बात है कि अल्लाह ने ऐसी आवाज़ों को जिन्नों इंसानों से पोशीदा रखा है, यानी जिन और इंसान उसको नहीं जान सकते हैं, नहीं पहचान सकते हैं। धरती यानी ज़मीन को ही ले लीजिए। ज़मीन बोलती भी है, सुनती भी है, खुशी गमों को महसूस भी करती है और उसका इजहार भी करती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दो मौका ऐसे हैं कि जिन पर ज़मीन रोती है। पहला मौका यह है कि जब नाहक किसी मजलूम का खून बहाया जाता है, मकतूल यानी जिसको कत्ल किया गया, उसका कतरा ज़मीन पर गिरते ही ज़मीन पुकारती है, इलाही मुझे इजाज़त दें ताकि मैं कातिल को अभी निगल जाऊं। आवाज़ आती है, सब्र कर, यह तेरे अंदर ही आएगा। दूसरा मौका यह है कि जब जानी जिना इर्तिकाब करने के बाद गुस्ल करता है तो पानी का पहला कतरा ज़मीन पर गिरता है तो ज़मीन जारो कतार रोती हुई कहती है, इलाही मुझे इजाज़त दे ताकि इसे मैं निगल लूँ। आवाज़ आती है, थोड़ी देर सब्र कर, यह तेरे पास ही आएगा। मेरे मोहतरम अजीज़ो अकारीब, जिनाकारी एक बदतरीन लानत, जिल्लत और पस्ती की अमालत है, यानी पहचान है। वही सियाना फेल और घिनौना जुर्म है। इसका मुर्तकिब वही शख्स होगा जिसके दिल में खौफ खुदा, अजाब, आखिरत का डर, कुरान की आयत और नबी की अहादीस का पासो लिहाज ना हो, अपनों और गैरों में जिल्लत और रुसवाई का अंदेशा ना हो और वह निहायत ही बेगैरत, बेशरम और बेअहमियत शख्स होता है जिसकी इंसानियत पर हैवानियत गालिब हो चुकी होती है। कुरान करीम ने जिना तो क्या, उसके करीब जाने से भी मना फरमाया है कि उस बदकारी के पास न जाओ, बेशक वह बेहयाई और बहुत ही बुरा रास्ता है। यानी जिना खुद भी कबीह बुरा और उस वक्त तक पहुंचाने वाले काम भी कबीह तर हैं और हजार बार मजम्मत के लायक हैं। लोगों की रूहानी पाकीज़गी और अखलाकी तहारत के भी मुनाफा यानी खिलाफ हैं। रूहानियत के चेहरे पर एक बदनुमा दाग है और मुआशरे में रहने के एतबार से भी काबिल नफ़रत है। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, औरत किसी कौम में नाहक उसको दाखिल कर दे जो उस कौम का हिस्सा ना हो, यानी जिना किया और उसे औलाद पैदा हुई तो उसे अल्लाह की रहमत का हिस्सा नहीं मिलेगा और अल्लाह ताला उसे जन्नत में दाखिल नहीं फरमाएगा। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस कौम में जिना और सूद आम हो जाए तो बेशक उस कौम ने अपने लिए अल्लाह के अजाब को हलाल कर लिया।
حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس قوم میں زنا عام ہوگا وہ قحط یعنی تنگی میں گرفتار ہوگی، اور جس قوم میں رشوت کا چلن ہوگا وہ رعب خوف میں گرفتار ہوگی۔ حضرت بریدہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ساتوں آسمان اور ساتوں زمینیں بوڑھے جانی پر لعنت کرتی ہے، اور جانیوں کی شرمگاہ کی بدبو جہنم والوں کی ایجا وہ تکلیف دے گی۔ دوسری جگہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، زنا سے 6 باتیں ظاہر ہو جاتی ہے، 3 دنیا میں اور 3 آخرت میں۔ دنیا میں جانی کا چہرہ سیاہ یعنی کالا ہو جائے گا، اس کے رزق میں تنگی یعنی کمی آ جائے گی، اور عمر سے برکت نکل جائے گی۔ آخرت میں اللہ تعالیٰ کی ناراضگی میں گرفتار ہوگا، حساب کتاب میں سختی دے گا، عرصۂ دراز تک دوزخ میں رہے گا بشرطے کہ ایماندار ہو، ورنہ ہمیشہ ہمیشہ اس کا ٹھکانہ دوزخ ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کوئی آزاد یا غلام عورت سے زنا کرتا ہے اس کی قبر میں 20 لاکھ سوراخ کر دی جاتی ہے، جن سے سانپ اور بچھو اور آگ کے شعلے اس پر حملہ ور ہوتے ہیں، اور وہ اسی طرح عذاب قبر میں مبتلا رہتا ہے۔ ایک دوسری جگہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 3 قسم کے آدمیوں پر اللہ تعالیٰ نظر رحمت نہیں فرمائے گا: بوڑھا، جانی جھوٹی تقریریں کرنے والا حکمران، اور تکبر کرنے والا فقیر۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جن میں سے 80 سال کی نیکیاں برباد ہو جاتی ہے، اور دوزخ میں ایک کنواں جانیوں کے لیے تیار کیا گیا ہے جس میں انہیں انجام دیا جاتا رہے گا، اس کا نام ہادیہ ہے، اور اس سے اگر ایک جرہ نکال کر دوزخ کے دوسرے حصے میں ڈال دیا جائے تو وہ اس سے جل جائے۔ کسی انسان کا قتل کرنا کتنا بڑا اور قبیح عمل ہے، حدیث سن لیجئے۔ حضرت ابو سعید خدری اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مومن کے قاتل کی سزا جہنم بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، اگر تمام آسمان اور زمین والے کسی ایک مومن کے قتل میں شریک ہو جائیں تب بھی یقیناً اللہ تعالیٰ ان سب کو جہنم میں جھونک دے گا۔ قتل و غارت گیری، خون خرابہ، فتنہ و فساد اور ناحق خون بہانا اتنا بڑا جرم ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ایسے مجرموں کو سب سے پہلے بے نقاب کر کے کیفر کردار تک پہنچائے گا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خون ریزی کی شدت بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن سب سے پہلے خون ریزیت کا فیصلہ سنایا جائے گا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خون خرابہ اور لڑائی جھگڑے کے تباہ کن نتیجوں سے خبردار کرتے ہوئے فرمایا کہ قتل و غارت گیری اتنا بڑا جرم ہے کہ اگر کوئی فرد یا طبقہ اس میں ایک مرتبہ ملوث ہو جائے تو پھر اسے نکلنے کا راستہ نہیں ملے گا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ تاج رسالت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بڑے کبیرہ گناہوں میں سے کسی جان کو ناحق قتل کرنا ہے۔ کسی مسلمان کو ناحق قتل کرنے والا قیامت کے دن بڑے خسارے کا شکار ہوگا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر زمین اور آسمان والے کسی مسلمان کے قتل پر جمع ہو جائے تو
اللہ تعالیٰ سب کو اوندھے منہ جہنم میں ڈال دے گا۔ میرے پیارے عزیز دوستو، آج کی ویڈیو یہیں ختم ہوتی ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل صالح کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور مزید ایسی ہی ویڈیوز دیکھنے کے لیے علی اسلامک وائس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ ملتے ہیں پھر اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، خدا حافظ۔